احتساب عدالت میں نواز شریف اور لیگی رہنماؤں کی دلچسپ گفتگو دیکھنے میں آئی۔ عدالت میں اتنی خاموشی کیوں ہو گئی ہے، یہ کہنا تھا میاں نواز شریف کا، جس پر پرویز رشید نے جواب دیا کہ میاں صاحب ہمارے وکیل قاضی حارث نہیں پہنچے، سماعت میں وقفہ ہو گیا ہے۔ نواز شریف نے پوچھا آج کل طلال نظر نہیں آتا، مجھے چپکے سے کاغذات والی فائل تھما کر چلتا بنا۔ پرویز رشید نے کہا جی کچھ اسی طرح سے ہے، وہ بہت احتیاط برت رہے ہیں۔ نواز شریف نے عدالت سے باہر آتے ہوئے اپنے وکلاء اور میئر سے عمران خان کے جعلی این او سی سے متعلق معلومات لیں۔ میئر شیخ ناصر نے نواز شریف کو بتایا کہ عمران خان کی طرف سے پیش کردہ این او سی جعلی ثابت ہوا ہے۔ اس موقع پر صحافی نے سوال کیا کہ میاں صاحب کل تک بابر اعوان عمران خان کے گھر کو غیر قانونی کہہ رہے تھے، آج ان کے وکیل ہیں، جس پر نواز شریف نے کہا کہ بابر اعوان عمران خان کو چھوڑ کر کل کسی اور کا وکیل بن جائے گا۔